کیا فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا لوگوں سات ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچو، سیون، سات ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچو، جس کے اندر آپ نے فرمایا کہا لوگوں ہلاک کرنے والی سات چیزوں سے بچو، تو صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی ہے، کہا پہلا کہ سات چیزیں وہ کون سی ہے، تو آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا، دوسرا فرمایا جادو نہ کرنا، تیسرا ناحق کسی کی جان نہ لینا جس کا جان لینا تم کو حلال نہ ہو، جائز نہ ہو، چوتھا سود نہ کھانا، پانچواں یتیم کا مال نہ کھانا، چھٹا گھمسان جنگ کے اندر جو پیٹ پھیر کر نہ بھاگنا، ساتواں کسی معصوم بھولی بھالی لڑکی پر برا الزام نہ لگانا، سات ہلاک کر دینے والی سنس، سیون ڈیڈلیسٹ سنس، اس میں چوتھے نمبر پہ کہا سود۔ اسی طرح سمرہ